अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम इन्फॉर्मेशन और न्यूज की जानिब। सबसे पहले तो बात करूंगा स्पेन के जो तमाम तरह के वीजे हैं उनके बारे में। एक अच्छी खबर है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद 4 साल कार्ड जो है आपको मिलता है, उसके फायदे कौन कौन से हैं इस पे बात करेंगे। उसके बाद यूरोपियन कोर्ट का इमिग्रेंट्स के हक में एक बड़ा फैसला जिसका इम्पैक्ट ऑल ओवर द यूरोपीय यूनियन पड़ेगा, इसको कवर करूंगा। और आखिर में बात करेंगे कि ज्यादा से ज्यादा आलता आप कितने घंटे का चला सकते हैं जो कि आपके बीदे लिबराल पे जो है वो शो होता है। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों, वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। यूरोपियन कोर्ट के जो इमिग्रेंट्स के हक में एक बड़ा फैसला आया है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप इसको खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पे वीडियो को लाइक किया करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, स्पेन तमाम तरह के जो वीजे हैं उनके बारे में अच्छी खबर कौन सी है इसको कवर करूंगा और आप लोगों के साथ, क्योंकि बहुत ज्यादा मुतासरीन है एम्बेसी के। जो स्पेन एम्बेसी है इसका अपना रोल तो काफी हद तक जो है नहीं कह सकते कि बुरा है, बहुत अच्छा रोल है। लेकिन जिनको इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट दिया है, जो हमारे ही अपने भाई हैं टीसीएस वाले जो पाकिस्तानी वहां पे काम कर रहे हैं, उन्होंने तरह तरह के आहिस्ता आहिस्ता ऐसे हथकंडे निकाल दिए हैं कि वो अब सीटे तक के बड़ी बड़ी रकम जो है वो वसूल कर रहे हैं सिर्फ सीटा देने के लिए, उनकी फाइल सबमिट करवाने के लिए। तो पहले हम इटली का सुनते थे, लेकिन इस वक्त सिचुएशन जो है वो स्पेन एम्बेसी इस्लामाबाद के जो सीटा सिस्टम है उसका इंतहाई इस वक्त बुरा सिस्टम चल रहा है। और टीसीएस वाले जो है वो काफी ज्यादा जलीलो ख्वार कर रहे हैं पाकिस्तानियों को। इस पे कब सुनवाई होती है, कब की स्टेप लिया जाता है, कब हम आवाज उठा रहे हैं और काफी ज्यादा इस पे उठा रहे हैं कि इस इशू को लाजमी तौर पे जल्द से जल्द हल होना चाहिए, क्योंकि बहुत ज्यादा फैमिलीज को प्रॉब्लम्स हैं खास तौर पे इस इशू पे। जो अभी मैं आप लोगों के साथ न्यूज शेयर करूंगा, इसका हल जो है वो ये जो इस वक्त सारी सिचुएशंस और खराबी चल रही है, इसका हल आपको इस अनाउंसमेंट पे और इस नए तरीकाकार में नजर आएगा। अभी तक आपने सुना है कभी कि इंग्लैंड की एम्बेसी में इस तरह का इशू हुआ? हालांकि हमारी कम्युनिटी सबसे ज्यादा जो है वो इंग्लिश कंट्रीज में रहती है और यूके जो है वो आपको पता है बरे आजम यूरोप में सबसे ज्यादा पाकिस्तानी वहां पे हैं। अगर यूरोपीय यूनियन की बात करें तो वो तो इटली में है, लेकिन अगर बरे आजम यूरोप की बात करें तो सबसे ज्यादा यूके में है और वहां पे तीसरी चौथी नस्ल जो है वो चल रही है। इसी तरह आयरलैंड में, इसी तरह यूएसए में, इसी तरह कनाडा में, इसी तरह ऑस्ट्रेलिया में बेशुमार पाकिस्तानी कम्युनिटी वहां पे रहती है। वहां पे उन एम्बेसीज में, कॉन्सुलेट में कभी ये आपने सुना कि वहां पे अपॉइंटमेंट के लिए इतनी बड़ी बड़ी रकम जो है वो लोग अदा कर रहे हैं या वहां पे फलां स्कैंडल आया? कभी नहीं सुना। उसकी क्या रीजन है? उसकी रीजन ये है कि ये जो भी यूरोपीय यूनियन करने जा रही है, उन्होंने काफी अरसा पहले ये सिस्टम कर दिया है। जो मैंने अभी आपको बता रहा हूं कि वीजा वालों के लिए एक बड़ी खुशखबरी वो इसी सिलसिले में है। अब क्या होने जा रहा है? अब ये तमाम फाइलें जो हैं, जो तमाम आप टीसीएस दफ्तर में जमा करवाते हैं स्पेन एम्बेसी का वीजा लेने के लिए, फैमिली वीजा लेने के लिए, अब ये तमाम सिलसिला जो है ये ऑनलाइन होने जा रहा है। इस साल के आखिर में या 2026 के शुरू में यूरोपीय यूनियन सेंट्रल शेंजन वीजा जो सेंट्रल पोर्टल है वो खोलने जा रही है, जिसके जरिए तमाम लोगों की जो वीजा फाइलें हैं ऑनलाइन सबमिट होंगी और ऑनलाइन ही उनके तमाम जवाबात उनको आएंगे। होगा किस तरह? अब देखिए, शेंजन वीजे में के अंडर जो है बेशुमार कंट्रीज हैं, जो कि 20 से ज्यादा है जो शेंजन वीजा कंट्रोल होता है जिनसे। अब होगा क्या कि स्पेन का अपना ही डिपार्टमेंट होगा, अपने ही लोग होंगे, लेकिन तमाम के तमाम लोग ऑनलाइन बैठे होंगे। कोई मैड्रिड में बैठा होगा, कोई बार्सिलोना बैठा होगा, कोई इस्लामाबाद एम्बेसी में बैठा होगा, कोई दुनिया के किसी और मुल्क में। इन्होंने बंदे हायर किए होंगे जो आपकी एप्लीकेशन पे जो है आपको सर्विस देंगे। आपको नहीं पता होगा कि आपकी फाइल किस बंदे के पास जाएगी। वो आपकी फाइल म्यार पे पूरी उतरती है, आप रिक्वायरमेंट सारी पूरी करते हैं, उसी वक्त आपका वीजा जो है वो रिकमेंड कर देगी कि आपका वीजा ओके है। अब आपने क्या करना है, सिर्फ एम्बेसी किस काम के लिए होगी? स्टिकर लगाने के लिए, आपको वीजा देने के लिए। अदरवाइज तमाम वीजा प्रोसेस जो है वो अब ऑनलाइन होने जा रहा है। इसको बोलते हैं सेंट्रलाइज वीजा जो प्रोसेस है वो सारा, और डिजिटलाइज वीजा प्रोसेस। जो डिसेंट्रलाइज है वो अभी चल रहा है कि शेंजन वीजा हर कंट्री अपना अपना डिफरेंट जो है वो डील कर रही है, लेकिन ये डिसेंट्रलाइज सिस्टम में
بہت زیادہ مسئلے مسائل ہیں جس کو اب سینٹرلائز کرنے جا رہی ہے. دنیا کی تمام ممالک سے جو اپلیکیشنز آئیں گی وہ اسی طرح آن لائن ہوں گی شنجن ویزا کے لیے، اور کافی بہتری آ جائے گی. تو اس وجہ سے یہ کچھ ٹائم پیریڈ ہے جو کہ مشکلات کا ٹائم پیریڈ ہے. اس میں انشاءاللہ تعالی اس کے بعد جو ہے کافی زیادہ آسانیاں پیدا ہو جائیں گی. اس کے بارے میں جیسے نئی اپڈیٹس آتی ہیں وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. بہرحال بہت جلد جو ہے یہ سسٹم لاگو ہونے جا رہا ہے. کچھ عرصہ پہلے بھی میں نے بمائے لنک اس پہ تفصیلی آپ لوگوں کے ساتھ بات چیت کی تھی. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ 4 سالہ کارڈ جو ہے اس کے فائدے کون کون سے ہیں. بہت سارے دوست کمنٹ کرتے ہیں کہ مقصد کیا ہے 2 سالہ کارڈ کی بجائے 4 سال کا کارڈ دینے کا. پروسیس تو وہ بھی چل رہا تھا، اس میں کیا چیز نئی ہے یا کیا فائدہ ہے جو حکومت نے سوچا کہ 4 سال. اس میں بڑے فائدے ہیں جو میں نے چند ایک ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے تھے، لیکن آج میں جتنے فائدے ہیں جو کہ میری نظر میں بڑے بڑے فائدے ہیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. 4 سالہ کارڈ جو ہے آپ کو جیسے 1 سال کا پہلا کارڈ ختم ہوتا ہے تو پھر آپ کو ڈائریکٹ 4 سال کا کارڈ دے دیا جاتا ہے. وہ 4 سال کے کارڈ کے فائدے، سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ آپ کو 2 سال کے بعد کارڈ رینیو نہیں کروانا پڑے گا، بلکہ 4 سال تک وہ کارڈ آپ کے پاس رہے گا اور 4 سال کے بعد آپ وہ رینیو کروائیں گے. ایسا نہیں ہے کہ 2 سال کے بعد دوبارہ سے آپ نے جو ہے وہ رینیو کروانا ہے. اس کے بعد جو ہے اس پہ آپ جاب بھی کر سکتے ہیں اور اس پہ آپ بزنس بھی کر سکتے ہیں. پہلے کیا تھا، اگر آپ نے جاب والا کارڈ لیا ہے کسی کمپنی امپریسی کا، کسی آٹونومو والے کا کانٹریکٹ لگا کے 2 سالہ کارڈ آپ نے رینیو کروایا، اس پہ پھر آپ جاب ہی کر سکتے ہیں. اگر آپ نے بزنس کرنا ہے تو وہ اکسترا خیریہ میں دوبارہ جمع کروانا پڑتا تھا، بزنس کی پرمیشن لینا پڑتی تھی، پھر آپ جو ہے وہ بزنس کر سکتے تھے. تو کئی مرتبہ ریجیکشن ہو جاتی تھی تو بڑے مسئلے مسائل بنتے تھے. لیکن اب یہ کارڈ میں یہ خصوصیت ہے کہ آپ اس پہ کام بھی کر سکتے ہیں اور اپنا بزنس بھی کر سکتے ہیں. آپ کو اس کی رینیویشن یا اس کو چینج کروانے کی ضرورت نہیں ہوگی. اس کے بعد ریجیکشن فیلئر جو بہت زیادہ یہ ڈر رہتا تھا پہلی 2 سالی سے، جب اگلی نیکسٹ 2 سالی لینی ہوتی تھی کہ خدا نخواستہ ایسا نہ ہو کہ ہمارا ریجیکٹ ہو جائے. بعض اوقات ہم پریسوں کے ٹیکس نہیں جاتے تھے، بعض کا کوئی اور مسئلہ بنتا تھا، تو کافی زیادہ اس میں پریشانی رہتی تھی کہ کہیں ہمارا کارڈ جو ہے وہ ریجیکٹ نہ ہو جائے. اب ڈائریکٹ آپ کو 4 سال کا ملے گا. جب 4 سال کا ختم ہوگا تو 5 سال آپ کیا لیگلی یہاں پہ کام کرتے ہوئے پورے ہو چکے ہوں گے. اور یورپی یونین کا یہ قانون ہے کہ جو لوگ یہاں پہ لیگلی 5 سال یورپی یونین میں جو ہے وہ رہ لیتے ہیں ان کو پھر آگے پرماننٹ ریزیڈنسی آپ نے دینی ہے. اس کے بعد ان کے دریچوں بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں، ان کو پھر آپ آسانی کے ساتھ ریجیکٹ نہیں کر سکتے. تو یہ ایک بڑا بینیفٹ ہے جو کہ 4 سالہ کارڈ میں آپ کو ملتا ہے. اس کے بعد 2 سالہ پہلا کارڈ ختم ہوتا ہے تو آپ نے تاسا دوبارہ جمع کروانا ہے. اگر خدا نخواستہ آپ کو ڈر خوف ہوتا ہے تو لائر دوبارہ کروانا ہے نیکسٹ 2 سال آپ کو لینے کے لیے. لیکن اس میں وہ ڈر، وہ ایکسپینسز بھی ختم ہو جاتے ہیں، بلکہ ڈائریکٹ آپ جو ہے وہ آگے پرماننٹ ریزیڈنسی ہی اپلائی کرتے ہیں جب آپ کا 4 سال کا کارڈ ختم ہو جاتا ہے. تو یہ بینیفٹ ہیں جو کہ کافی بڑے بینیفٹ ہیں جو آپ کو 4 سالہ کارڈ سے ملتے ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ یورپین کورٹ نے امیگرینٹس کے حق میں ایک بڑا فیصلہ دیا ہے. یہ بڑا فیصلہ کیوں کر ہے؟ یہ ایک کنٹری کے لیے جو یورپین کورٹ نے فیصلہ دیا ہے یہ تمام یورپین کنٹریز پہ لاگو ہوگا. اس میں جرمنی بھی جو ہے وہ پر تول رہا تھا، ہالینڈ بھی، فرانس بھی اور باقی ممالک بھی اسی ملک کے پیچھے لگے ہوئے تھے کہ اس کا اگر کامیاب رہتا ہے یہ منصوبہ تو ہم بھی اس کے پیچھے جائیں گے. اور یہ منصوبہ تھا، اس میں ڈنمارک بھی بہت زیادہ کوشش کر رہا تھا کہ اس طرح کا منصوبہ وہ بھی لاگو کریں، لیکن اب تمام خاموش ہو جائیں گے کیونکہ یورپی یونین نے کورٹ نے ایک بڑا فیصلہ دیا ہے. یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ اٹلی نے البانیہ کے ساتھ ایک معاہدہ کیا تھا کہ وہ لوگ جو کہ سیف کنٹری سے تعلق رکھتے ہیں، خاص طور پہ انہوں نے ایگزامپل میں کورٹ میں یہ نام بھی لیا ہے، ایک بنگلہ دیش کا نام لیا ہے کہ وہ سیف کنٹری ہے، اسی طرح اور چند ایک ممالک کا نام لیا ہے کہ وہ بھی سیف کنٹریز ہیں. ان کے جو باشندے ہیں وہ یہاں پہ ان کو اگر ہم ڈپورٹ کرتے ہیں تھرڈ کنٹری میں تو یہ بائی لا ٹھیک ہوگا. لیکن یورپی کورٹ نے اس کو منع کیا ہے اور ریجیکٹ کیا اور یہ کہا کہ بالکل بھی یہ امیگرینٹس کے حق میں یہ فیصلہ نہیں ہوگا، اس وجہ سے ہم اس کی بالکل بھی اجازت نہیں دیتے. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ آلتا کتنے گھنٹے آپ چلا سکتے ہیں. ایک بندے کا آلتا آلریڈی 8 گھنٹے چل رہا ہے، اب وہ مزید 4 گھنٹے یا 3 گھنٹے یا مزید 8 گھنٹے کیا آلتا کر سکتا ہے. یہ یاد رکھیں کہ سیکورٹی سوشل کا یہ قانون ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ جو ہے 12 گھنٹے اپنا آلتا چلا سکتے ہیں. ایک وقت میں کبھی میں نے بھی 12 گھنٹے آلتا چلایا ہے. میں جو ہے وہ
8 گھنٹے ایک جگہ پہ اور 4 گھنٹے ایک جگہ پہ. بے شک میں جو ہے وہ مختلف اوقات میں کام کرتا تھا لیکن چلا ہے اتنا اعلیٰ. اس وجہ سے مجھے بخوبی طور پہ اس کا پتہ ہے اس قانون کا کہ 12 گھنٹے سے زیادہ آپ اعلیٰ نہیں چلا سکتے. اگر چلائیں گے تو وہ آپ کا بیدہ لیورال پہ نہیں آئے گا اور بائی لا بھی وہ ٹھیک نہیں ہوگا. اس وجہ سے آپ نے 12 گھنٹے سے زیادہ اپنا کانٹریکٹ نہیں چلانا. ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.